ایمیل آیا مانی ایمیل تلے ایمیل تلے جور پائے جور پائے ایمیل تلے اتھا ہوں میں گردن لاغی گا السلام علیکم ویلکم ٹو اینیمل پلانٹ چینل امید کرتے ہیں کہ سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے سیف علی اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ہمارا اینیمل پلانٹ چینل تو آج کے اینیمل پلانٹ چینل پہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ کیمل کی ویڈیو یہ نیچے جی یہ بوتل پیتے ہوئے اور یہ ایک اوپر چمٹا ہو ایمیل آیا مانی ایمیل تلے ایمیل تلے جور پائے جور پائے ایمیل تلے اتھا ہوں میں گردن لاغی گا یہ دیکھیے گوڈ ہو گیا مزری گوڈ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچ سکے بہت بہت شکریہ اوکے اللہ حافظ